वेलकम है जी असील बैठक में दोस्तों। आप सब दोस्तों का बहुत मैं शुक्रगुजार हूँ। आप दोस्त बहुत प्यार दे रहे हैं, इसी तरह आप रिप्लाई करते रहेंगे तो मेरी भी हौसला अफजाई होती रहेगी और मैं भी इंशाल्लाह आपके साथ वीडियोस बनाता रहूँगा, अपलोड करता रहूँगा और मेरे नाकस इल्म में जो कुछ है वो मैं आप तक पहुँचाता रहूँगा। तो अब चलते हैं टॉपिक की तरफ। देखें, इंतखाब भी कर लिया हमने, डॉक्टरी भी आ गई और उसके बाद जो है वो जोड़ के लिए वकालत वाला भी काम हो गया, कांटों के लिए कुछ इंजीनियरिंग भी सीख ली। ये चार चीज़ें थी, लेकिन मैंने फर्स्ट हुनर जो आपको बताया था इंतखाब। देखिए, जो बंदा भी मेरी वीडियोस देख रहा है, मैं ये बात कट कर रहा हूँ कि जो बंदा भी मेरी वीडियोस देखता है, एक तो वो क्वेश्चन कर देता है, मुझ पर सवाल उठा देता है व्हाट्सएप पर या कमेंट्स में कर देता है। देखिए, आप मेरी तमाम वीडियोस प्लीज़ देखें, आपके सवाल का जवाब उसमें होगा और आने वाली वीडियोस में भी मैं दूंगा जवाब। लेकिन बहुत सारे सवाल ऐसे हैं जिनके सवालों का जवाब पिछली वीडियोस में मेरे भाई है। जैसे मैं एक फ़र्ज़ के तौर पे आपको बताता हूं कि मैं लकवे का इलाज बता चुका हूं, मुर्गों को लकवा हो जाता है, दोस्त वहां रिप्लाई कर देते हैं, मुझे मैसेज कर देते हैं, वो वीडियो नहीं देखते जो मैंने आधा घंटा अपना दिमाग टली किया है। प्लीज़ भाई वो चीज़ें देखें। और जो बंदा एक वीडियो देखेगा उसे कुछ समझ नहीं आने वाला। अब ये जो पांचवा हुनर मैं बता रहा हूँ, पिछली वीडियोस जिसने नहीं देखी, इससे रिलेटेड नहीं है, तो उसको मज़ा नहीं आने वाला वीडियो का। मैं अब बता रहा हूँ कि फर्स्ट जो वीडियो है, पहला हुनर है, उसमें मैंने इंतखाब को बताया। ये लड़वाली जब करेंगे तो यहाँ पर भी आपको याद आएगा इंतखाब, इसलिए इंतखाब में कोई हेर फेर नहीं, कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना किसी किस्म का, चाहे किसी दोस्त का, चाहे भाई का है, चाहे चाचा के लड़के का है, चाहे मामू के लड़के का है। उनको बताना है कि भाई मुर्गाबाजी वाला नहीं है, आप इधर ही इसका शौक करें, मैदान में ना लेके जाएं। तो टॉपिक की तरफ जाते हैं। मेन बात जो करनी थी वो बात ये है कि आप तस्वीर में देखें, इसमें मैंने अपने दोस्त काका इरफान साहब है तलगां के, इनकी तस्वीर मैंने मुनासिब समझी है कि मेरे पसंदीदा लड़वाल हैं। ये नहीं कि मेरे दोस्त हैं, इस चीज़ से हट के मेरे पसंदीदा फेवरेट लड़वाल है। और ये परिंदा जो है इसमें दिखाया है, ये भी 10 टाइम का विनर है, आम परिंदा नहीं है। अब किस किस से जीता है, कहाँ कहाँ जीता है, तो इतनी लंबी चौड़ी बात मुनासिब नहीं होती। तो बहुत अच्छा लड़ा है, बहुत अच्छा जीता है, चैम्पियन बर्ड है। तो अब टॉपिक की तरफ आते हैं कि देखें, परिंदा हमने इंतखाब भी कर लिया, चाहे इंतखाब अपना अच्छा नहीं है, हमने 2 लाख का, 2.5 लाख का, 3 लाख का, 25,000 का, 30,000 का, 40,000 का, 5-10 हज़ार का भी मिल जाता है। लोकल बाजी में लड़ा हुआ मुर्गा 10,000 बाजी लड़ा तो लड़के 10,000 का भी सेल कर देते हैं, वो ले लिया। वक्त के साथ साथ आपको डॉक्टरी भी आ गई कि फ़लाँ ने उसको गुड़ थोम अदरक दिया है, सिप्रोफ्लॉक्सन दिया है, अमॉक्सल दिया है, वेब्रामाइसिन, लिंकोसिन और पेनिसिलिन, ये सारा न्यूरोबैन में ये भी थोड़ा बहुत आपको आहिस्ता आहिस्ता आ गया है। उसके बाद जोड़े का भी मुख आपको समझ आ गई कि यार इनका कद बराबर है, नहीं बराबर। चलो नहीं समझ आ रही तो किसी दूसरे से भी बंदा, वो तो बज़ाहिर नज़र आ ही जाती है, लेकिन अगर वज़न की भी नहीं समझ आ रही तो कंप्यूटराइज कांटे पे ले आओ जी। 2720 ग्राम हमारा, 2730 ग्राम है, लड़ गया जी, लड़ गया। नहीं हमारा 2500 ग्राम है, नहीं लड़ता जी, इसका भी आपने कर लिया। कांटे भी जैसे कैसे आए हमने उल्टे सीधे उसको चढ़ा दिए, चढ़ गए। जिसने मारने हुए वो नहीं छोड़ेगा मुर्गे को, उसको उल्टे भी कांटे चढ़ा देना नीचे रुख करके, ठीक है, तलवार मारकर लगाए, नीचे रुख करके वो मारेगा, उसने कांटे मारने हैं। ये मेरा शौक जो है, नाकस राय जो है, ये पक्की आप समझ लें कि जो आप कहते हैं ना कि कांटे इस तरह लगाएं, इस तरह जिसने भाई मारना है उसने गद्दी से भी वो निकाल के आगे मार देते हैं मुर्गे को। 6-6 परते 7-7 तय लगा देते हैं, लेकिन उसमें से भी मुर्गा कांटा निकाल देता है कि मुझ में ये फ़न है, मैं मारूंगा। बेशक इसे छुपा के रखो, जिसने नहीं मारे उसके जितने मर्जी है निकाल के रखो, जहाँ मर्जी है निकाल के रखो, भाई उसने हॉकी को नहीं मारनी। बात समझ रहे हैं ना? जिसके बैट में पुश नहीं है, जिस बंदे के बैट में अंदर जान ही नहीं है, उसको जहाँ मर्जी बाल दे दो भाई, उसने कौन नहीं मारना 6। ये भूल जाए कि वो 6 मारेगा, उसने कौन ही 6 मारना। और जिसने मारना है उसे जहाँ मर्जी आप दे दें, वो उठा के मारेगा बाहर। तो यही कांटों में भी है। हाँ, थोड़ा बहुत 19-20 होता है कि जैसे बैट्समैन उसका फेवरेट पिच होनी चाहिए, फेवरेट बैट होना चाहिए, ये चीज़ें इतना इतना मुर्गे को कर दें तो चले, वो भी आ गया। बात और तरफ चली जाती है, वीडियो लंबी हो जाती है। खैर, और चौथी आखिरी जो बात है, ये बात दोस्तों
بہت کم لوگ ہوتے ہیں جن میں یہ ہوتی ہے، بہت کم لوگ ہوتے ہیں، شوق میں بہت کم لوگ ہوتے ہیں جن میں یہ بات ہوتی ہے۔ میں آپ سے یہ بات کہہ رہا ہوں، بار بار کہوں گا کہ اس میں آپ نے ایک مخلص اور اچھے اور شریف انسان کو چننا ہے جو لڑوال ہو، یہ بات آپ یاد رکھیں۔ اور اگر آپ میں ہے یہ فن تو پھر آپ نے خود ہی میدان میں اتر جانا ہے کہ میں لڑوں گا۔ اور فرسٹ بات یہ ہے کہ لڑوالی کے دوران جو سب سے پہلا کام کرنا ہے آپ نے دیکھیں، وہ یہ ہے کہ لڑوال وہ انسان ہوتا ہے جو مرغے کی گیم کو سمجھتا ہے۔ میں نے شوق میں یقین کریں، بہت سارے شوقینوں سے بات چیت ہوتی ہے، 100 میں سے 80 to 90% ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ گلے کیا ہے، پٹی کیا ہے، چوٹ کیا ہے، وہ بس لڑ رہا ہے جی، لڑ رہا ہے۔ ان سے پوچھ لے بندہ غلطی کے مارے کہ آپ کا مرغا لڑتا کیا ہے، وہ بس جی ہر جگہ سے پکڑ کے مارتا ہے جی، متاجی کو نہیں کرتا، اڑ جاتا ہے، جہاں آئے مار دیتا ہے جی۔ خدا کا نام لیں آپ، خدا کا نام لیں، میں نے مرغا کو نہیں دیکھا جو ہر جگہ پہ مارتا ہے۔ لاکھوں کروڑوں میں ایک آدھ مرغا ہوتا ہے اور ان میں اکثریت کانٹے نہیں مارتے، جو ہر جگہ اڑتا جاتا ہے، لاکھوں میں ایک، کروڑوں میں ایک۔ میری زندگی میں شاید میں نے 1-2 مرغے دیکھے ہیں جو اوپر نیچے ہر جگہ کھیلتے ہیں، لیکن وہ بھی کانٹوں میں لمبے جائیں تو پتہ چل جاتا ہے۔ اس کے بعد دیکھیں انسان کے پاس جب مرغے کے پاس کچھ نہیں رہتا پھر اس کے گھر کا پتہ چلتا ہے۔ یہ خیر بات پھر اور طرف جائے گی کہ لڑوال کو اس چیز کا کنفرم پتہ ہو کہ مرغا نیچے آتا ہے، اوپر آتا ہے، کہاں آتا ہے، اس کو یہ آئیڈیا ہو، اس کو لڑائیوں کا مکمل طور پہ معلوم ہونا چاہیے۔ ویسے تو ہر بندہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ ہے، لیکن کم لوگ ہیں جو جانتے ہیں، یہ پکی بات ہے۔ اس کے بعد لڑوال میں صبر و بے انتہا صبر، اگر آپ نے یہ کام کرنا ہے تو بے انتہا صبر کی ضرورت ہے آپ کو بھائی۔ یہ جو الفاظ ہوتے ہیں انسان کے، یہ بے مول نہیں ہوتے، ان کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے۔ اگر آپ وہاں پہ کسی کے ساتھ کوئی بدتمیزی کرتے ہیں یا کچھ ایسی غلط بات کرتے ہیں تو اس کا آپ کو قیمت چکانی پڑے گی۔ کچھ لوگ وہاں پہ ہی قیمت وصول کر دیتے ہیں، راستے میں پھر وصول کرتے ہیں، اڈے میں جا کے پھر وصول کرتے ہیں، ان کو چھوڑتے نہیں ہیں۔ کیونکہ اگر آپ یہ بات یاد رکھ لیں کہ جو شوقین مرغ باز ہوتا ہے، جنونی مرغ باز ہوتا ہے، وہ بیٹے کی طرح پالتا ہے مرغ۔ بات سمجھ رہے؟ جو بھی آپ کے ساتھ مرغا لڑا رہا ہے اس نے پتر بنا کے رکھا ہوا ہے، بیٹا بنا کے رکھا ہوا ہے، وہ بیٹے کی طرح ہے، اس کا شوق ہے، اس کا جنون ہے، اس کو آپ غلط طریقے سے تو یہ ایسی بات غلط مت کریں کہ یہ کٹ بن گیا، یہ فلاں بن گیا۔ بھائی ایک تو اگلے کا مرغا ہار گئے، اوپر سے آپ اسے کٹ بول رہے ہو یا کھوتی بول رہے ہو، تو بھائی جان اس نے ادھر سے ہی کوئی ڈانگ اٹھا کے یا پتھر اٹھا کے آپ کا بھی سر کھول دینا ہے۔ تو ایسی گفتگو شوق میں مت کریں۔ اور پھر ایک بات کہ ہمیشہ سیریس سنجیدہ لوگوں سے شوق کریں جو جانتے ہیں۔ اکثر گاؤں میں آگے پیچھے شوق ہوتے ہیں، وہ بھائی جی مارنے تک آتے ہیں، جان لینے تک آتے ہیں، ملک ہوتے ہیں، چودھری ہوتے ہیں، تو ان سے ذرا بچ کے، ایسے لوگوں کو شوق تو وہ کرتے ہیں لیکن ان کو پراپر مرغ بازی کا نہیں پتہ کہ پراپر مرغ بازی کیا ہوتی ہے۔ وہ بس انہوں نے رکھا ہوتا ہے، پالا ہوتا ہے اپنے کانٹوں میں، کہتے ہیں جی لڑائیں گے، تو ایسے بندے سے ہرگز شوق مت کریں، ٹھیک ہے؟ ہمیشہ جو بندہ لڑاتا ہے، لڑا رہا ہے، اس گیم کا کھلاڑی ہے، اس کے سامنے مرغا رکھیں اور اپنی گیم کریں۔ اس کے بعد پھر لڑوال میں یہ صفت ہونی چاہیے کہ وہ دیکھیں، اگر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر آپ میں یہ ہنر ہے تو جب بھی مرغے آپس میں لڑ رہے ہیں کوئی بھی آپس میں لڑ رہے ہیں، آپ یہ بات یقین کر لیں اس بات پہ کہ 30-40 سیکنڈ یا 1-2 منٹ کے بعد 4 آنکھیں ہیں، 2 مرغے لڑ رہے ہیں، 4 آنکھیں ہیں، 2 اس کی 2 اس کی، ان میں سے 4 میں سے 2 رہ جانی ہے یا 3 رہ جانی ہے، تو کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ چاروں کے چاروں بھی اڑ جاتے ہیں فیوز، چاروں کے چاروں اڑ جاتے ہیں فیوز، وہ سمجھ نہیں لگتی، لیکن بہت کم ایسا چانس ہوا ہے۔ زیادہ تر ایسے ہوا ہے کہ ایک اس کی چلی گئی، ایک اس کی چلی گئی۔ اب ایک جس کی چلی گئی، وہ لڑوال کو ججمنٹ ہونا چاہیے کہ یہ میرے والے کی فیوز اڑ گیا یا اس کا فیوز اڑ گیا، وہ کیسے پتہ چلے گا؟ اب 4 آنکھیں ہیں، اوپر نیچے ہو رہے ہیں، لڑوال کے
मुर्गे का एक फ्यूज़ ही उड़ चुका है, उसको क्या पता है? ये कहाँ से जज करेगा, कैसे जज करेगा? हो सकता है वो आपके साथ गुल लगा दे, बाजी और बढ़ा दे, दाव लगा दे, इसको दाव भी बोलते हैं, और दाव लगा दे। आपके मुर्गे की तो एक फ्यूज़ उड़ चुका है, दूसरा भी वो मारे तो दूसरा फ्यूज़ भी उड़ जाए तो आपका मुर्गा फारग और वो पैसे जीत के आपसे ले जाए। तो इसके लिए बेहतरीन तरीक़ाकार, बेहतरीन कुलिया मेरे भाई ये है कि आपने लड़ाई को चेक करना है। जब भी अगर इसका फ्यूज़ उड़ा, ये यहाँ पे लड़ रहा है, ऐसे ऐसे जा रहा है मुर्गा ये वाला, इसका फ्यूज़ उड़ा है, तो ये फ़ौरन से लड़ाई अपनी चेंज करेगा, ये फ़ौरन से अपना रुख बदल देगा, क्योंकि लाजमी नहीं कि उसका जो है बंटा वो फूट जाए। नीचे कांटे आने से, ऊपर नीचे कांटे आने से फ्यूज़ उड़ जाता है मुर्गे का। सख्त थप्पड़ लगने से, सख्त पैर लगने से मुर्गे की आंख एक साइड से वो देखता नहीं है, उधर से उसका काम ख़त्म हो जाता है, फ्यूज़ उड़ जाता है। तो लड़ाई देख के आपको जजमेंट करनी होगी और फ़ौरन करनी होगी, ठीक है? आपको ये जज करना होगा कि इसके मुर्गे का फ्यूज़ उड़ गया या मेरे मुर्गे का फ्यूज़ उड़ गया, और अगले मुर्गे के दोनों फ्यूज़ उड़ गए हैं, तो उस सूरत में ज़रा भी आपने देर नहीं करनी, क्योंकि जब भी अंधा मुर्गा उड़ेगा वो जान ले जाएगा। अंधा मुर्गा मुर्गों में सबसे ख़तरनाक मुर्गा है। नॉर्मल असील है, 5-10 हज़ार बाजी वाला है, नॉर्मल असील है, तो वो भी इंतहा का एंड पैर मार जाएगा आपके मुर्गे को, और उसने काम तमाम कर देना है। तो ये बात भी आपने ज़हन में रखनी है कि मुर्गे का जो है वो आँख का आपने हिसाब किताब देखते रहना है। अंधे होते ही आपने अपने मुर्गे को अगला अंधा होता ही जाए तो आपने अपने मुर्गे को उठा लेना है चेक के लिए। फिर सबसे बड़ी बात, जिस तरह मुर्गा 5,000 बाजी वाला होता है, 5 लाख बाजी वाला होता है, अनलिमिटेड बाजी वाला होता है, ऐसे ही लड़वाल भी 5,000 बाजी वाला होता है, 5 लाख बाजी वाला होता है, अनलिमिटेड बाजी वाला होता है। ठीक हो गया? ये जो काका इरफान साहब जिनका मैं फ़ोटो लगाया, मैंने तस्वीर लगाई है, ये अनलिमिटेड बाजी वाले हैं। इस बंदे को जामन इंसान बना सकता है। एक मिसाल है, एग्जाम्पल है लड़वाली की। क्यों, क्या फ़र्क है? इधर बच्चे भी लड़ाते हैं, सारे लड़ाते हैं, लेकिन बात ये है कि जामन उस बंदे को बनाए जिसके अंदर दिल है, जिसके अंदर जिगर है, जो शौक़ को समझता है, शौक़ को जानता है। अब ये मुर्गा है, ये बच्चा 5,000 वाला कैसे चेक कराएगा कि ये मुर्गा है? इसके सामने इधर मुर्गा सीधा रखना है, ये इस तरह रखेगा और शोल्डर आगे करेगा अपना, और ऐसे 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 करेगा और दुआएं पढ़ता जाएगा कि या अल्लाह ये ना ये ऐसे करके चला जाएगा। भाई उसको हो सकता है अगला छोड़ दे, हो सकता है अगला कुछ कर दे, लेकिन मैदान में जब जाएगा उससे मुर्गा भी ले लेंगे, उसकी खूब हजामत भी करेंगे। ये काम भाई लेवल पे मैदानों में या अच्छे मुर्गबाजों के सामने ये काम नहीं चलेंगे। लड़वाल का यही काम होता है कि या बाजी दे, या बाजी ले, या बराबरी कर दे, अपने प्यार सुकून के साथ, दोनों की रजामंदगी के साथ। और ये जो 5,000 बाजी वाले होते हैं, इनके बेहिसाब किस्से होते हैं ना, इन्होंने बना बाजी ली होती है न दी होती है, गाल गलोच करके अपना चले जाते हैं। तो ये भाई देखने में तो वो बड़े क्लेवर लगते हैं, स्मार्ट लगते हैं, देखा मैंने ऐसे कर दिया, ऐसे कर दिया, ऐसे कर दिया। भाई वहाँ पे वो सब कुछ देख रहे होते हैं, आपकी उंगली हाथ का भी उनको पता होता है कि ये इसका चेहरा साफ कर रहा है या नहीं साफ कर रहा। मैं फिर से रिपीट करता हूँ बात कि मुर्गबाजों ने अपने मुर्गे को बेटे की तरह रखा हुआ था, वो उसमें हेर फेर बिल्कुल नहीं बर्दाश्त करते। और जो अच्छा लड़वाल है वो हमेशा मुर्गा सामने रखेगा, प्रॉपर टाइम देगा, एक फासले पे रखेगा, इतने फासले पे रखेगा, चेक करवाएगा सारा, उसको सामने से चेक करवाएगा, दूसरी साइड से चेक करवाएगा। कश्मीर लड़ाते थे तो वहाँ 3 चेक होते थे, एक यूं साइड पे, फिर यूं इस साइड पे, फिर इतने फासले पे सामने मुर्गा रख दिया जाता था और 3-4 सेकंड दिए जाते थे। अच्छे मैदानों में यही होता है। तो वहाँ अगर आप, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके डेरे पे जाएं, बड़े लोग होते हैं, वहाँ पे वो खुद ही आपने अपने अजामन होते हैं और मुनसफ भी होते हैं। तो ये दोनों की आप में क्वालिटी होनी चाहिए।
मुनसिफी का ज़ामनी तो आपने कर ली, ज़िम्मेदार तो बन गए, लेकिन मुनसिफी कहाँ गई भाई? मुनसिफी भी करनी है। इसलिए जिस बंदा जो इंसाफ कर सके ऐसे बंदे को बनना चाहिए ज़ामन, और ज़ामन बनना चाहिए, क्योंकि वो मुनसिफी भी कर सकता है। ये दो जब ज़ामन हो जाएंगे तो तीसरा मुनसफ नहीं है, तो वो दोनों मुनसफ हैं, उन्होंने मुनसिफी करनी है, तो उस पर इंसाफ करे, परिंदे के साथ इंसाफ करे, उसका कैरियर मत बर्बाद करे। और लोगों ने उसे यही कहना है कि यार इसमें कोई भलाई वाली को नहीं, इधर उधर करके वो डर के ले भी गया, तो शौकीन उन्होंने कहना है कि यार दो इसे बाजी, दो इसे जान छुड़ाओ, नेक्स्ट इसके मत्थे ना लगे बंदा, यार इससे जान छुड़वाएं। तो जो लड़वाल होता है उसका ये एक फितरत है कि यहाँ पे रखेगा मुर्गा, तो मुखालफ जो है लड़वाल उसकी आंखों में आंखें डाल के देखेगा भाई क्या सलाह है, क्या प्रोग्राम है, तो फिर वो हाथ यूं करेगा, हो गया जी, तो ये करेगा, ठीक है, ओके। तो जो नहीं है वो ये परिंदा रखा हुआ है, तो यूं डर के यूं करके उस साइड पे करके ये करके तो भाग जाएगा, नारे लगाना शुरू कर देगा, डांस करना शुरू कर देगा, वो है 5000 बाजी वाला। ये मैं फिर आपको बात बता रहा हूँ, लेवल वाला शौकीन वही है जो मुर्गे के सामने मुर्गा रखे और आंखों में आंखें डाले लड़वाल के, भाई क्या प्रोग्राम है अब, और इसे दो चार जूते मरवाने हैं या तुम्हारा, और वो समझ आता है कि यार इसका काम हो गया, अब मज़ीद जो है या तो ये चीखेगा या फिर फड़फड़ हो जानी है, वो उठा के ले जाएगा। और जितने भी लड़वाल हैं इनको मैं बता रहा हूँ कि सबसे पहले इसमें एक और गलती करते हैं, छोटी सी बात रह गई थी, आखिरी बात करते हैं फिर बात तमाम करते हैं। देखें बात इतनी है कि इसमें 5-10 घंटे भी मैं करता रहूं तो ये बात कवर को नहीं होने वाली। अब एक बात मेरी आपने याद रखनी है, जो नए लड़वाल हैं, स्पेशली वीडियोस तो नए लड़वालों के लिए ना, ये मैं उनको बता रहा हूँ कि एक्स्ट्रा क्लेवर एक्स्ट्रा स्मार्ट नहीं होना। वो जानते हैं, उनको पता होता है कि मुर्गा कितनी देर इसने चेक कराया है, क्यों चेक कराया, कहाँ पे चेक कराया, कितनी देर रखा है, किस एंगल में चेक कराया, वो सब देख रहे होते हैं। तो लिहाजा एक्स्ट्रा स्मार्ट ओवर स्मार्ट बनने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। हमेशा जीत सादगी सच्चाई की होती है, तो उसका कोई सानी नहीं है। झूठ मक्कारी फरेबी हर काम में नाकाम है, हर काम में नाकाम है। तो लास्ट बात जो मैं करने लगा था वो ये है कि अक्सर लड़वाल जब देखते हैं तो मुर्गे को प्रेस करके मुर्गे की तरफ छोड़ती है। आपने जब भी मुर्गा छोड़ना है मैदान में तो नीचे रखते हैं आप मुर्गा, कांटे चढ़े हैं वो मुर्गा आगे आएगा, आपके सामने आपकी रेंज में खड़ा हो, ताकि कोई और मुर्गा किसी बच्चे ना उठाया हो तो उसकी तरफ ना जाए, अपनी रेंज में छोड़ दे। मुर्गे के पाँव पहले ज़मीन पे होने चाहिए, ना कि आप उसको ऐसे करके ऊपर फेंकें। आप ऐसे फेंकेंगे, ये कोई पत्थर है उसको पत्थर पे ऊपर आप मारेंगे तो वो पत्थर टूट जाएगा। नहीं भाई, सबसे पहले देखिए, अगर मैं किसी को इस तरह पंच कर रहा हूँ, मेरे पाँव ही नहीं ज़मीन पे, तो मैंने पंच क्या करना है, फर्स्ट मैंने ज़मीन से खड़ा होना है, तो उसके बाद मैंने हिट करना है। इसलिए मुर्गे को नीचे खड़ा कर दें, उसे फेंके नहीं इस तरह, अपनी चालाकी मत दिखाएं या मकारी मत करें। फिर सबसे बड़ी एक और बात कि जब मुर्गे की एक आंख जाती है ना, तो 30-40 सेकंड के लिए अच्छे से अच्छा मुर्गा एक दफ़ा पागल हो जाता है, उसे समझ नहीं आती कि मुर्गा कहाँ है। उस दौरान ज़्यादा लड़वाल क्या गलती करते हैं कि मुर्गा लड़ रहा है, इस साइड से उसका फ्यूज़ उड़ गया, उसे चेक करवा देते, इस साइड से तो वो नहीं आया, इस साइड से जब चेक करवाएंगे तो वो देख लेगा, आ जाएगा। अब उसे आइडिया हो गया उस मुर्गे को, उसको समझ नहीं आ रही थी कि मेरे साथ हो क्या रहा है, एक आंख तो चली गई और ये कहाँ से, फिर वो रुख अपना रख लेगा। इस तरफ से उसकी आंख गई है, यहाँ से वो चेक पर नहीं आया, यहाँ से वो आ गए, तो इस साइड पे ही उसने वो रख लेनी है, अपनी लड़ाई उसने बरकरार रख लेनी है, पहले से बेहतर उसने लड़ाई कर लेनी है अपनी जो वो लड़ रहा था। आपने अक्सर देखा होगा कि एक फ्यूज़ मुर्गे का उड़ा है, उसके बाद 30-40 सेकंड के अंदर अंदर आँख जाते ही अगले ने आर्जा मार दिया, वो मुर्गा संभल नहीं पाया। थोड़ी देर के बाद, हाँ, आपके मुर्गे की अगर आँख जाती है तो उसे थोड़ी देर के लिए आप कांटे का पानी भी उठा सकते हैं। पहले 2 पानी में कांटे का पानी होता है कांटे बदलने के लिए, तो आप उसे उठा के बाहर ले जा सकते हैं, ताकि मुर्गा एक साइड से फिर बहाल हो जाए, तो वो फिर कुछ देर ठहर जाता है। फिर एक और बात कि ये अगर साइड उसकी गई है लेफ़्ट साइड,
تو مرغباز کیا کرتے ہیں، یہ لیفٹ سائڈ ہی اس کی طرف پریس کر کے چھوڑتے ہیں، یہ یہاں سے ایسے چھوڑ دیتے ہیں کہ جناب آگے جاؤ، اسے ایک تو نظر کو نہیں آتا، اگلا مارتا ہے اس کو عارضہ مار دیتا ہے۔ آپ بھائی مرغے کو جو سائڈ اس کی ٹھیک ہے وہ سیدھی کر کے فاصلہ رکھ کے مرغے کو چھوڑ دیں، آگے اس کی مرضی کی بات ہے، آگے اس کی اپنی دلیری اپنی لائکی ہے، اسے نظر تو کم سے کم آئے نا، کیونکہ نظر آ رہا ہے تو اس میں وہ سانجھ کر سکتا ہے، چھٹی لے سکتا ہے، کچھ کر سکتا ہے۔ تو اس میں نے ایک بات کی ہے کہ جب آپ لڑوال ہیں، لڑا رہے ہیں، تو میں نے ایک بات پہلے کی تھی کہ کاٹنے والا مرغہ نہیں رکھنا۔ کچھ دوست ہوں گے جو کہیں گے نہیں کاٹنے والا مرغہ بڑا اچھا ہوتا ہے، بڑا دلیر ہوتا ہے، وہ تو انسان کو مارتا ہے، وہ تو بندے کے پیچھے لگ جاتا ہے۔ جی وہ مرغہ کیا چیز ہے، وہ تو بیل کے ساتھ لڑائی کر دیتا ہے، بھینس کو مارنا شروع ہو جاتا ہے، وہ تو بڑا دلیر ہے۔ بھائی ایسا مرغہ اگر آپ یہاں کانٹے اس کو چڑھائیں گے، اس نے پہلے ادھر کاٹنا ہے، ادھر کاٹنا ہے، کسی لڑکے کو جا کے مارے گا، کہیں اور جا کے مارے گا، اس کو کیا آپ نے چھوڑنا ہے یا کیا رکھنا ہے؟ لڑنے والا مرغہ جو انسان کو کاٹتا ہے، انسان کو کاٹنے والا واڈو پرندہ کبھی بھی گھر مت رکھیں، اس کو سیدھا چھری پھیریں بھائی، اس کی کوئی جگہ نہیں ہے، کیونکہ وہ قابل اعتبار نہیں ہے۔ ہاں تھوڑا بہت اگر مرغہ کرتا ہے، ایگریسو مرغہ ہے، دانہ ڈالتے آپ کو نوک جھوک کرتا ہے، پکڑتے نوک جھوک کرتا ہے، وہ الگ بات ہے۔ باقی ایک میں بار بار یہ بات کہتا ہوں، پھر وہ بات آ جاتی ہے کہ جو انسان دیکھتے ہی انسان کے پیچھے لگ جاتا ہے، انسان کا دشمن ہے، ایسے مرغے سے گریز کریں، ایسا مرغہ مت رکھیں بالکل۔ مرغہ میں بتا چکا ہوں، مرغے کے مزاج کے بارے میں بھی نیکسٹ بات ہوگی، اور مرغے کو ہولڈ کرنا بھی لڑوال کچھ لوگ ہوتے ہیں جو مرغے کو بہت اچھے طریقے سے ہولڈ کر کے رکھتے ہیں، پکڑ کے رکھتے ہیں، جس وجہ سے ان کی لڑوالی میں چار چاند اور لگ جاتے ہیں۔ اور یہ گاڈ گفٹڈ چیز ہوتی ہے، اچھا سچا دوست رکھیں جو کہ لڑوالی کرے۔ تو ہر بندے میں دیکھیں یہ فن نہیں ہوتا، کسی کسی کو میں یہ گاڈ گفٹڈ ہوتی ہے، تو ہر بندہ اس چیز کو خرید نہیں سکتا، اور یہ بیسک ہوتی ہے، اس بندے کی ہوتی ہے جو غریبی میں پلا بڑا ہو، اور آہستہ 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 اس نے برے مرغے بھی ٹاپے سے خریدے ہوں، اچھے بھی خریدے ہوں، اس نے ایک لیبارٹری بنا کے رکھی ہو، اس کی بیسک ہو۔ جو بندہ 2 لاکھ 3 لاکھ کا مرغہ خرید لیتا ہے، اسے کیا پتہ کہ برے کیسے ہوتے ہیں، اس نے تو برے دیکھے ہی نہیں ہیں، تو اس کی بیسک، اس کی بنیاد نہیں ہوتی۔ جو بندہ ٹاپے سے بھی مرغہ خریدتا ہے، منڈیوں سے بھی خریدتا ہے، اس میں برا آتا ہے، تھوڑا اچھا آتا ہے، اور اچھا آتا ہے، پاکستان کا سب سے ونر مرغہ بھی آتا ہے۔ یہ بات بھی آپ کو بتا دوں، کوئی کھڈا شوڈا کوئی کچھ نہیں ہے، سب مرغے ملتے ہیں، ایسے منڈیوں سے مرغے ملتے ہیں، میرا یہ یقین ہے، اور میری ٹیم میں بھی ایسے مرغے ہیں جو کہ 8 10 بار لڑ گئے ہیں اور پاکستان کے چیمپئن مرغے رہے ہیں۔ ہارے ہیں تو اپنی آئی سے ہار گئے ہیں، لیکن 10 بار جیتنا کوئی معمولی بات نہیں ہوتی۔ تو ایسی مثالیں ہیں کہ جو مرغے ایسے مل جاتے ہیں، لیکن میں لڑوالی کی بات کر رہا ہوں کہ ایسے لڑوالی جو ہے وہ، ایسے لڑوال جو ہوتے ہیں ان کی بیسک ہوتی ہے، تو وہ اپنے پاؤں پہ اٹھتے ہیں، انہیں گرانا بہت مشکل ہوتا ہے، وہ نہیں گرتے انسان سے، کیونکہ ان کی بیسک ہوتی ہے۔ چاہے انسان 10 لاکھ کے مرغے خرید لے، 20 لاکھ کے خرید لے، وہ پھر بھی اس جتنا علم یا نالج یا اس جتنے استاد نہیں بن سکتے، یہ بات اپنے ذہن میں رکھ لیں۔ تو یہ لڑوالی کا ایک ٹاپک تھا، اس میں اور بھی بہت ساری باتیں ہیں، اور لڑوال ایسا بندہ ہونا چاہیے۔ ایک اور بات ہے کہ جس کے منہ سے پھول جھڑتے ہوں، کوئی بری بات نہ کہتا ہو، گال گلوچ نہ کرتا ہو، تہذیب سے بات کرتا ہو، تہذیب سے بات سننے کا آتی ہو، ایسا انسان لڑوال ہوتا ہے۔ ہر انسان، پھر یہ کوالٹی اگر انسان میں ہے بھی، تو اگر انسان زبان کا اچھا نہیں ہے تو ایک بندے نے غلط بات کر دینی ہے، اس کی سزا یہ ہوگی کہ سارا میدان آپس میں لڑ جائے گا۔ تو لڑوال کو سوچ سمجھ کے بولنا چاہیے۔ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ بے مول الفاظ نہیں ہوتے، ان کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، وہیں پہ ادا کرنی پڑتی ہے۔ اگر اچھا بول اگر بول لیتے ہیں، اگر آپ کا مرغہ ہار بھی جائے تو آپ اگلے انسان کو جیت سکتے ہیں بھائی۔ ہمارے ماسٹر عاشق صاحب تھے، ٹیچر ہیں، بہت اچھے استاد ہیں، تو اس پہ میں ان کی ایک مثال دوں گا کہ ہم ان سے شوق کرتے بھی رہے ہیں، لڑاتے بھی رہے ہیں۔ تو جب مرغہ جیت جاتا تھا تو ہمارے پاس لے کے آتے تھے ہمارا انعام، اور کہتے تھے بیٹا جی بہت بہت مبارک ہو، بہت اچھا آپ کا مرغہ لڑا ہے، بہت مزہ آیا ہے، یہ لے۔ تو یہ میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں جی، اگر وہ سن رہے ہیں تو یہ لیجنڈ لوگ ہیں، یہ لیجنڈ لوگ ہیں۔
کچھ بہت سارے استاد ہیں جو ہمارے لڑاتے تھے، چودھری افتخار صاحب، بابا صاحب، ان کا طریقہ کار یہ تھا کہ مرغا ان کے سامنے سے مخالف بھاگ بھی گیا ہے تو وہ کوئی بول نہیں مارتے تھے، یہ کہتے تھے کہ بیٹا جی اپنا آپ پکڑ کے لیں اور میرا پکڑ کے مجھے دے دیں، بس مرغا پکڑ کے آرام سے اپنے کانٹے کھولتے اور چلے جاتے تھے۔ تو بہت سارے ایسے لوگ تھے جو کہ بہت ساری باتیں کہہ گئے، کر گئے، تو میں بھی ایسی باتیں آپ سے کر رہا ہوں۔ پہلے زمانے میں تو ایسی چیز نہیں تھی کہ سوشل میڈیا نہیں تھا کہ استادوں کے بڑے بڑے راز، بہت ساری باتیں ان کے ساتھ ہی دفن ہو گئی ہیں۔ تو اب بھی ہیں کچھ استاد ہمارے ساتھ جو حیات ہیں، زندہ ہیں، وہ سن رہے ہیں اور بڑے خوش ہوتے ہیں میری باتیں سن کے۔ تو ایک دیکھیں افریقی کہاوت ہے کہ ایک بوڑھا انسان جب مرتا ہے نا تو ایک پوری لائبریری جل کر راکھ ہو جاتی ہے۔ تو ایسے لوگ ہیں، استاد ہیں جو کہ فوت ہو گئے ہیں اور جل کے راکھ ہو گئے ہیں، اور ایک لائبریری ہماری مرغ بازی کی جل کے راکھ ہو گئی ہے، جن کو ہم سن نہیں سکے، جن کے علم سے ہم فائدہ نہیں اٹھا سکے۔ لیکن کچھ ہیں ایسے استاد جیسے جن سے میں بہت انسپائر ہوا ہوں۔ میرے استاد الیاس صاحب ابھی حیات ہیں، استاد غلام محمد صاحب ابھی حیات ہیں، اور دو استاد ہیں جو جن سے میں انسپائر ہوا ہوں، ماسٹر شیر علی اور چودھری افتخار صاحب عرف بابا صاحب، لیکن وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے جنت میں بلند درجات عطا فرمائے ان کو۔ تو پھر آخری ایک بات ہے کہ اس میں مرغ باز تو کچھ نہیں کہہ گئے، تو اس پر ایک شاعر ہیں انڈیا کے، سائر لدھیانوی صاحب، انڈیا پنجاب سے۔ تو انڈیا پنجاب سے تھے جی سائر صاحب۔ تو یہ ان کی ایک شاعری ہے۔ ایسے مرغ باز دیکھیں جو بہت سارے اچھے مرغ باز تھے، وہ گزر گئے ہیں، چلے گئے ہیں۔ بہت سے مرغ باز ہیں جو میرے سامنے بیٹھے ہیں، میرے ایک جو کہہ لیں کہ ایک فوج ہے، ایک نسل آئی ہے، اس کے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، اور ایک ایسے آئیں گے جو میرے بعد آئیں گے، کہنے والے بھی اور آ جائیں گے، سننے والے بھی اور آ جائیں گے۔ تو اس پر ان کی شاعری، یہاں پہ شاعر کی جگہ آپ نے مرغ باز سمجھ لینا ہے میرے دوستو، کیونکہ ہم تو مرغ باز ہیں، ہم نے تو ہر بات میں مرغ بازی کو لے کے آنا ہی آنا ہے، یہ تو آپ سمجھتے ہیں اچھی طرح۔ تو اس میں آپ نے شاعر کی جگہ مرغ باز سمجھ لیں تھوڑی دیر کے لیے۔ تو خیر وہ ہے کہ میں پل دو پل کا شاعر ہوں، پل دو پل میری کہانی ہے، پل دو پل میری ہستی ہے، پل دو پل میری جوانی ہے۔ مجھ سے پہلے کتنے شاعر آئے اور آ کر چلے گئے، کچھ آہیں بھر کر لوٹ گئے، کچھ نغمے گا کر چلے گئے۔ وہ بھی ایک پل کا قصہ تھے، میں بھی ایک پل کا قصہ ہوں، کل تم سے جدا ہو جاؤں گا، گو آج تمہارا حصہ ہوں۔ پل دو پل میں کچھ کہہ پایا، اتنی سعادت کافی ہے، پل دو پل تم نے مجھ کو سنا، اتنی عنایت کافی ہے۔ کل اور آئیں گے نغموں کی کھلتی کلیاں چننے والے، مجھ سے بہتر کہنے والے، تم سے بہتر سننے والے۔ ہر نسل ایک فصل ہے دھرتی کی، آج اگتی ہے کل کٹتی ہے، جیون وہ مہنگی مدرا ہے جو قطرہ قطرہ بٹتی ہے۔ ساگر کی لہر سے ابھرا ہوں میں، پھر ساگر میں کھو جاؤں گا، مٹی کی روح کا سپنا ہوں میں، پھر مٹی میں سو جاؤں گا۔ کل کوئی مجھ کو یاد کرے، کیوں کوئی مجھ کو یاد کرے، مصروف زمانہ میرے لیے کیوں وقت اپنا برباد کرے۔ میں پل دو پل کا شاعر ہوں، پل دو پل میری کہانی ہے۔ تو دوستو میں ایک چھوٹا سا پل دو پل کا مرغ باز ہوں، پل دو پل میری کہانی ہے، پل دو پل میری ہستی ہے، اور پل دو پل میری جوانی ہے۔ تو یہ ایک تھوڑی سی شاعری تھی سائر لدھیانوی صاحب کی، جو کہ انڈیا پنجاب سے تھے، پھر ہمارے لاہور میں بھی انہوں نے تعلیم اپنی کافی مکمل کی ہے۔ تو یہ ایسے لوگوں کے لیے باتیں تھیں جو انہوں نے کہی کہ شاعری میں، وہ تو شاعری کے حساب سے، تو میں مرغ بازی کے حساب سے بات کر رہا تھا کہ بہت سارے دیکھیں جی اچھے شوقین آئے ہیں، گزر گئے ہیں، جن کو اب زمانہ یاد کرتا ہے۔ بہت سارے اچھے ہیں، بہت سارے اچھے آئیں گے۔ تو لڑوال دیکھیں، لڑوالوں کو آخری بات میں یہی کہوں گا، جو نئے لڑوال ہیں، بچے ہیں، دیکھیں بیٹا جی، مرغا چاہے آپ کا اچھا ہے یا برا ہے، کوئی بات نہیں، یہی کہے گا نا کہ اس کی نسل بری ہے، یہ کوئی بات نہ کرے
کہ آپ کی نسل بیٹا جی بری ہے، یہ بات یاد رکھنی ہے، بات نسل تک جاتی ہے، ہاتھ کانپنا نہیں چاہیے، یہ بات یاد رکھ لیں، اور دلیری سے لڑائیں آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے، ہار ہے تو ہار ہے، جیت ہے تو جیت ہے، جیت کبھی اپنا دلیری سے مزہ لینا ہے، اور ہار کبھی دلیری سے مبارکباد دیکھ کے ماسٹر صاحب کی طرح دلیری سے مقابلہ کرنا ہے۔ تو استادوں سے جیتنا بھی سیکھنا چاہیے اور ہارنا بھی سیکھنا چاہیے۔ ہم نے سیکھا ہے استادوں سے کہ جیتا کیسے جاتا ہے اور ہارا کیسے جاتا ہے، اور الحمدللہ آج تک یہ کہہ سکتے ہیں کہ یار اس کے مرغے اچھے نہیں تھے، یہ بات نہیں کہیں گے کہ یار اس بندے نے ناانصافی کی ہے۔ تو آپ اصیل بیٹھک میں ضرور تشریف لایا کریں، اگر جنون کی حد تک آپ کو شوق ہے تو۔ اور لاسٹ لڑوال جو ہیں لڑوال، ان کے لیے لاسٹ یہ بات ہے کہ مرغ کو اچھی طریقے سے بیٹا جی ہولڈ کرنا سیکھیں، اور ہولڈ مرغا یہ میں جو گرپ بنا رہا ہوں، اپنے گرپ بنائی ہے میں نے، یہ جو گرپ بنائی ہے 3 انگلیاں اور یہ فنگر آگے، یہ اس سے آپ نے مرغے کی کشتی کو ہولڈ کرنا ہے، جو چھاتی والی کشتی ہوتی ہے اس کو آپ نے ہولڈ کرنا ہے۔ یہ بات اور طریقے، لیکن یہ گرپ یاد رکھیں، اور یہ گرپ میں ثابت کروں گا کہ یہ گرپ کیوں اچھی ہوتی ہے اور کیسے اچھی ہوتی ہے اور اس کے کیا فائدے ہیں۔ 3 انگلیاں کشتی پہ لے کے مرغ کو ہولڈ کرنا ہے۔ جو نئے لڑوال ہیں ان کے لیے کہ فرسٹ مرغے کو ہولڈ کرنا سیکھیں، پھر آہستہ آہستہ ساری باتیں ہوں گی اور بات اور طرح بڑھ رہی ہے۔ پھر میں ایک اور لے کے بیٹھ جاؤں گا ٹاپک، تو سہیل کیڈٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔